ہم محسوس کر سکتے ہیں کہ رسول کے دل پر کیا بیتی تھی جب حضرت حمزہ کی آزا بریدہ لاش سامنے آئی ہے کہ ناک کٹی ہوئی ہے، کان کٹے ہوئے ہیں، پیٹ چاک ہے، کلیجہ باہر نکلا ہوا، اسے چبایا گیا. اور کیا پہاڑ جیسا دل رکھا، کیسے جبر کیا ہے، کیسے صبر کیا ہے. اگرچہ ایک وقت میں آ کر بات ظاہر ہو گئی جب مدینے میں واپس پہنچے ہیں اور انصار کے گھروں سے عورتوں کے بین کرنے کی، ماتم کرنے کی آوازیں آئیں تو الفاظ نکل گئے، اما ہم تو فلا بوا کی لہو، ہائے حمزہ کے لیے تو کوئی رونے والی بھی نہیں. حمزہ مہاجر ہے، یہاں حمزہ کا کون رشتہ دار، کون عورت رشتہ دار جس کا ماتم کرے. ہاں مکے میں ہوتا حمزہ عبد المطلب کا بیٹا اور یہ حادثہ ہوا ہوتا تو پورے مکے میں کوہرام ہوتا. آخر فیلنگز تھے کہ نہیں؟